ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں. یہ فرمائش ہے مولا علی کی شان میں، یہ قصیدہ یہ ہم نے پڑھا، آپ یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں. سن خوف نہیں کوئی دوزخ ونو، اسی سب حیدر قرار دیاں. ساڈا مذہب دے دین ایمان علی، اسی تن من علی تو وارنیاں. مذہب تے دین ایمان علی، اسی تن من علی تو وارنے آ. ویلا مشکل دا، ویلا مشکل دا، کالے کھا آ جاوے نعرے پیر علی دے مارنے آ. تے پھر کی کہنے آ، غازی دا بابا ایسی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.